بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ آج ہم بات کریں گے فاعل کی۔ فاعل کہتے ہیں کام کرنے والے کو۔ تو اب آپ دیکھیں کہ ہم جو ہیں ہمیں اپنی مثبت سوچ رکھنی ہے۔ ہم نے ایک عادت پڑھی تھی بی پرو ایکٹیو، وہ لوگ پرو ایکٹیو ہوتے ہیں جو اپنے راستہ خود انتخاب کرتے ہیں۔ تو ہم نے مثبت سوچ اپنانی ہے۔ لیڈر وہ ہوتا ہے جو اپنے سوچے سمجھے راستے پہ چلتا ہے، اپنے اندر اپنے آپ کو تبدیل کرتا ہے۔ تو میں نے جو سوچا ہے وہ کرنا ہے، کوئی کرے یا نہ کرے۔ جیسے میں اپنی زندگی کا خود انچارج ہوں، میں نے ہمیشہ سچ بولنا ہے، بے شک تھوڑی دیر کے لیے مجھے سچ بولنے سے بے شک تکلیف ہو، لیکن میں نے سچائی کا راستہ نہیں چھوڑنا۔ اپنے ساتھ بھی سچا، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ بھی۔ میں نے استقامت اور مستقل مزاجی سے، یعنی میں نے ایک دفعہ جو ارادہ کر لیا اس پہ میں نے جمے رہنا ہے۔ سردی ہو، گرمی ہو، دوسرے لوگ مجھے منع کریں یا میرے ارد گرد لوگ جو مرضی کر رہے ہوں، میں نے ہمیشہ سچائی کا راستہ اختیار کرنا ہے۔ میں نے ذمہ داری اٹھانی ہے۔ میں اسٹوڈنٹ ہوں، میرا کام پڑھنا ہے۔ میں نے اسکول میں بھی پڑھنا ہے، پیارے بچوں گھر میں بھی پڑھنا ہے۔ میں نے وقت ضائع نہیں کرنا۔ میں ذمہ دار ہوں، اپنی زندگی کا خود انچارج ہوں۔ اس لیے میں نے جو گول سیٹ کیے ہیں، جو میں نے حاصل کرنا ہے، جو میں نے اپنا فیوچر مستقبل سوچا ہے، وہ ہر روز میں نے اس کے رستے کی طرف قدم اٹھانا ہے۔ تو زندگانی کی حقیقت کوہ کن کے دل سے پوچھ، جوئے شیر و تیشہ سنگے گراں ہے زندگی۔ یہ علامہ اقبال کا شعر ہے کہ جو لوگ پتھر کاٹتے ہیں ان سے زندگی کی حقیقت پوچھو کہ کتنی زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے پتھر کاٹنے کے لیے۔ تو زندگی میں کچھ بننا چاہتے ہیں آپ، اپنا اخلاق اور کردار سنوارنا چاہتے ہیں، تو محنت کریں۔ کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں، اور آپ اور میں، ہم اپنی زندگیوں کو بنانے والے خود ہیں۔ تو چلیں اب آپ دیکھتے ہیں کہ اس بک میں، کتاب میں جو مثالیں دی گئی ہیں۔ احمد کتاب پڑھتا ہے۔ احمد جو ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ کتاب پڑھ رہا ہے۔ تو احمد کیا ہے؟ فاعل ہے، کام کرنے والا، کتاب پڑھنے والا۔ اب اگلا جملہ ہے، طوطا اڑا۔ کون اڑا ہے؟ اڑا جو ہے وہ فعل ہے، ایک کام ہے، اور اس کو کام کرنے والا کون ہے؟ شاباش، اس کو کام کرنے والا ہے طوطا۔ اسی طرح آگے طوطے کو ہم فاعل کہیں گے۔ لڑکی ہنسی، ہنسنے کا کام کون کر رہا ہے یہاں پہ؟ لڑکی کر رہی ہے، تو شاباش۔ تو فاعل کس کو کہیں گے؟ لڑکی کو۔ اسی طرح یہ بچہ سویا۔ اب سونا جو ہے وہ فعل ہے، تو بچہ جو ہے وہ سویا ہوا ہے، تو کون سو رہا ہے؟ بچہ، شاباش۔ تو ہم فاعل کہیں گے بچے کو۔ بلی بولی، بلی بولی کیسے بولتی ہے؟ میاؤ میاؤ میاؤ۔ تو کون بول رہا ہے یہاں پہ؟ بلی، شاباش۔ تو ہم فاعل جو ہے اس جملے میں بلی کو کہیں گے۔ نیچے دیے ہوئے جملوں میں فاعل کو ڈھونڈیں۔ اب آپ دیکھیں، بلی بھاگی، بلی کیا ہے؟ بھاگ رہی ہے۔ کون بھاگ رہا ہے یہاں پہ؟ بلی۔ تو ہم فاعل کس کو لکھیں گے؟ شاباش، بلی کو۔ بلی جو ہے اس جملے میں فاعل ہے۔ لڑکا دوڑا، دوڑنا ایک فعل ہے، کون کام کر رہا ہے یہ؟ لڑکا، شاباش۔ تو ہم لڑکا جو ہے اس کو لکھیں گے کہ یہ فاعل ہے۔ بچہ ہنسا، ہنسنے کا کام کون کر رہا ہے؟ بچہ۔ تو بچہ جو ہے وہ کیا ہے؟ شاباش، بچہ جو ہے وہ فاعل ہے، کیونکہ بچہ ہنسا، بچہ ہنسنے کا کام کر رہا ہے، بچے کو فاعل لکھیں گے۔ طوطا بولا، میاں مٹھو بولتا بھی ہے، آپ نے رکھا ہوا ہے اپنے گھر میں میاں مٹھو، تو یہاں پہ طوطا جو ہے وہ کیا ہے؟ فاعل۔ تو اس جملے میں فاعل طوطا ہے، کیونکہ طوطا بول رہا ہے۔ یہ ویڈیو آپ کی خدمت میں پاکستان ہوم اسکول کی طرف سے پیش کی گئی ہے۔ یہ یوٹیوب چینل ہے، اس پہ آپ باقی ویڈیو